شعر کہ فکر کو بدلا گیا رجحان کے ڈھالا گیا، فکر کو بدلا گیا رجحان کے ڈھالا گیا، اپنا مقصد اپنے بچے کی طرح پالا گیا۔ فکر کو بدلا گیا رجحان کے ڈھالا گیا، اپنا مقصد اپنے بچوں کی طرح پالا گیا۔ مجلس معصوم میں معصوم کے فرمان سے، مجلس معصوم میں معصوم کے فرمان سے، برسر منبر گیا تو ذکر حق والا گیا۔ مجلس معصوم میں معصوم کے فرمان سے، برسر منبر گیا تو ذکر حق والا گیا۔ اور ذہن میں تشنا لبوں کی تشنا لب تحریک تھی، ذہن میں تشنا لبوں کی تشنا لب تحریک تھی، شام تک پانی چھڑکتا پاؤں کا چھالا گیا۔ ذہن میں تشنا لبوں کی تشنا لب تحریک تھی، شام تک پانی چھڑکتا پاؤں کا چھالا گیا۔ ایک سلوات پڑھے، سلام کے چند شعر کے، دل صبر کے منبر پہ بٹھایا کہ خدا ہے، دل صبر کے منبر پہ بٹھایا کہ خدا ہے، اور شکر کو اعزاز بنایا کہ خدا ہے۔ دل صبر کے منبر پہ بٹھایا کہ خدا ہے، اور شکر کو اعزاز بنایا کہ خدا ہے۔ اور اکبر کے لہو سے کیا توحید کو تحریر، اکبر کے لہو سے کیا توحید کو تحریر، اصغر کی شجاعت سے بتایا کہ خدا ہے۔ اکبر کے لہو سے کیا توحید کو تحریر، اصغر کی شجاعت سے بتایا کہ خدا ہے۔ قاسم کی شہادت سے کیا دشت کو گلشن، شعر دیکھیں کہ قاسم کی شہادت سے کیا دشت کو گلشن، بکھرے ہوئے پھولوں میں دکھایا کہ خدا ہے۔ قاسم کی شہادت سے کیا دشت کو گلشن، بکھرے ہوئے پھولوں میں دکھایا کہ خدا ہے۔ اور زینب کا بیان لہجہ علی صوت خداوند، زینب کا بیان لہجہ علی صوت خداوند، زینب نے زمانے کو سنایا کہ خدا ہے۔ زینب کا بیان لہجہ علی صوت خداوند، زینب نے زمانے کو سنایا کہ خدا ہے۔ اور بطور خاص شعر کے، ایک سجدے سے تبدیل کیا شاہ نے منظر، ایک سجدے سے تبدیل کیا شاہ نے منظر، تب موت نے اندازہ لگایا کہ خدا ہے۔ ایک سجدے سے تبدیل کیا شاہ نے منظر، تب موت نے اندازہ لگایا کہ خدا ہے۔ وہ سجدہ تو ایسا ہوا اللہ وہ سجدہ، وہ سجدہ تو ایسا ہوا اللہ وہ سجدہ، جب سامنے ایسے نظر آیا کہ خدا ہے۔ وہ سجدہ تو ایسا ہوا اللہ وہ سجدہ، وہ سجدہ تو ایسا ہوا اللہ وہ سجدہ، جب سامنے ایسے نظر آیا کہ خدا ہے۔ اور آخری شعر کے ہے، آج تلک زندہ و جاوید شہادت، ہے آج تلک زندہ و جاوید شہادت، تم اب تو سمجھ جاؤ خدایا کہ خدا ہے۔ ہے آج تلک زندہ و جاوید شہادت، تم اب تو سمجھ جاؤ خدایا کہ خدا ہے۔ ایک سلوات پڑھیں، ایک مطلب تین چار شعر ہیں کہ، جہاں سلسلہ میں، جہاں میں سلسلہ چشم تر حسین کا ہے، جہاں میں سلسلہ چشم تر حسین کا ہے، ہیں عشق لوگوں کے لیکن اثر حسین کا ہے۔ جہاں میں سلسلہ چشم تر حسین کا ہے، ہیں عشق لوگوں کے لیکن اثر حسین کا ہے۔ یہ مسجدیں ہیں جو آباد آج سجدوں سے، یہ مسجدیں ہیں جو آباد آج سجدوں سے، تیرے کرم سے ہے مولا سمر حسین کا ہے۔ یہ مسجدیں ہیں جو آباد آج سجدوں سے، تیرے کرم سے ہے مولا
سمر حسین کا ہے، وہاں کبھی رہا کرتے تھے آسماں والے، وہاں کبھی رہا کرتے تھے آسماں والے، وہ جس میں تالے پڑے ہیں وہ گھر حسین کا ہے، وہ جس میں تالے پڑے ہیں وہ گھر حسین کا ہے۔ بطور خاص شعر کے انہوں نے پھر بھی محمد سمجھ کے مارا اسے، انہوں نے پھر بھی محمد سمجھ کے مارا اسے، انہوں نے پھر بھی محمد سمجھ کے مارا اسے، اگرچہ ان کو پتہ تھا پسر حسین کا ہے، انہوں نے پھر بھی محمد سمجھ کے مارا اسے، اگرچہ ان کو پتہ تھا پسر حسین کا ہے۔ اور میری خاموشی کو پہچان کر وہ کہتے تھے، میری خاموشی کو پہچان کر وہ کہتے تھے، یہ چپ ضرور کھڑا ہے مگر حسین کا ہے، یہ چپ ضرور کھڑا ہے مگر حسین پر، محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔